अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, आपको नज़्म शुक्र तेरा खुदाया की पढ़ाई और नसर नवीसी का काम करवा दिया गया है। आज हम इसी नज़्म के आखिर में दी गई मश्क में से सवालात के जवाबात के बारे में जानेंगे। आप सब कारवाने उर्दू का सफ़ा नंबर 2 खोल लीजिए। जी, सब बच्चों ने खोल लिया सफ़ा नंबर 2? शाबाश। जी, गौर से देखिए। सवाल नंबर 2, सवालों के जवाब लिखिए। सवाल नंबर 2 के ज़ैली सवालात दिए गए हैं, यानी सवाल नंबर 2 के अज्जा दिए गए हैं। जुज़ नंबर 1, ये नज़्म किसने लिखी है? बेटा, आप सफ़ा नंबर 1 खोलिए और देखिए कि नज़्म के आखिर में एक नाम दिया गया है। सबको नज़र आ रहा है? शाबाश। क्या नाम है? हफीज़ सिद्दीकी। क्या आप सिर्फ हफीज़ सिद्दीकी जवाब में लिखेंगे? नहीं, कैसे लिखेंगे पूरा जवाब? ये नज़्म हफीज़ सिद्दीकी ने लिखी है। शाबाश। आप लोग साथ साथ अपनी कॉपी पे लिख रहे हैं बेटा? शाबाश। अब जुज़ नंबर 2, नज़्म के पहले और आखिरी शेर का मतलब लिखिए। जी बेटा, सफ़ा नंबर 1 खोलिए और देखिए कि शेर नंबर 1 का क्या मतलब है। कोई बच्चा पढ़ेगा ये शेर? ये दुनिया में जो कुछ नज़र आ रहा है, खुदाया ये तेरा बनाया हुआ है। ए अल्लाह ताला, इस दुनिया में हमें जितनी भी नेमतें नज़र आ रही हैं, जितनी भी चीज़ें नज़र आ रही हैं, वो सब के सब तेरी पैदा करदा हैं और तूने ये दुनिया बनाई है। हमें जो कुछ भी दिखाई दे रहा है, वो सब का सब तूने ही पैदा किया है। ठीक है? अब आखिरी शेर को तवज्जो और गौर से देखिए। हमारे लिए तूने सब कुछ बनाया, तो करते हैं हम शुक्र तेरा खुदाया। अब इस शेर में शायर क्या कहता है कि ए अल्लाह ताला, तूने हमारे लिए बेशुमार बेहिसाब लातादाद इतनी नेमतें पैदा की हैं कि जिनको गिनना इंसान के बस से बाहर है। ठीक है? तो इतनी नेमतों के बदले में जो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं, हम ए अल्लाह ताला तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें इतनी नेमतों से नवाजा। ठीक है बेटा? सवाल नंबर 3 को गौर से देखिए। नज़्म से अल्लाह ताला की दी हुई किसी एक नेमत का इंतखाब कीजिए और लिखिए कि अगर ये नेमत ना होती तो क्या होता। जवाब को कम से कम 4 नुकात में तहरीर कीजिए। यानी इस नज़्म में आपने बहुत सी नेमतों के बारे में पढ़ा है, लेकिन आपने इस सवाल के मुताबिक आपने किसी एक नेमत के बारे में लिखना है और उस नेमत की 4 बातें लिखनी है उसके बारे में। ठीक है? आप बारी बारी मुझे बच्चे बताएं कि कितनी नेमतों के बारे में हमने इस नज़्म में पढ़ा है। जी बेटा, आप बताइए। ज़मीन आसमां, शाबाश। आप बताइए बेटा। पहाड़ और दरिया, ज़बरदस्त। आप बताइए। दरख्त और पौधे, ज़बरदस्त। फल फूल, शाबाश। जी बेटा, और बताएं, सोचिए। सूरज, रोशनी, शाबाश। आप बताइए। चांदनी, जी ज़बरदस्त। साफ पानी, बहुत बेहतरीन, ज़बरदस्त। पानी तो अल्लाह ताला की बेटा बहुत कीमती और नायाब नेमत है। ठीक है? और बहुत बड़ी नेमत है, इसका तो हमें बहुत ज़्यादा शुक्र अदा करना चाहिए। ठीक है? अब पानी के बारे में मुझे हर बच्चा एक एक बात बताएगा। जी बेटा, आप बताइए। पानी ना होता तो क्या होता बेटा? जी, हम जिंदा ना रह सकते। आप बताएं। फल फूल पौधे ना उग सकते, बिल्कुल, दरख्त ना उग सकते, और बादल ना बनते, बारिश ना होती। बिल्कुल सही। ठीक है बेटा? सवाल नंबर 4 को गौर से देखिए। आपके ख्याल में हम अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र किस अंदाज में अदा कर सकते हैं? कोई 2 बातें लिखिए। बेटा, अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करने की बहुत सी मुख्तलिफ सूरतें हैं। ठीक है? मुख्तलिफ तरीके हैं, हर एक का तरीका दूसरे से जुदा है। आपने कभी देखा है बेटा, खिलाड़ी जब जीत जाते हैं मैदान में,
وہ خوشی کا اظہار کرنے کے لیے اور اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے ایک دم سجدہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کا ایک طریقہ، ایک صورت ہے۔ پھر آپ ہاتھ اٹھا کر بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر سکتے ہیں، یعنی سجدہ کر کے شکر ادا کیا جا سکتا ہے، اور ہاتھ اٹھا کے کر سکتے ہیں جب آپ کھانا کھاتے ہیں، تب آپ زبان سے بھی کہتے ہیں شکر الحمدللہ، پانی پیتے ہیں اس وقت بھی کہتے ہیں۔ تو آپ اس انداز سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر سکتے ہیں۔ سوال نمبر 4 کو دیکھیے غور سے۔ نظم سے وہ مصرع تلاش کر کے لکھیے جس میں ایک دوسرے کے متضاد الفاظ استعمال ہوئے ہیں۔ کسی کو معلوم ہے متضاد کس کو کہتے ہیں؟ جماعت سوم میں پڑھا تھا آپ لوگوں نے متضاد الفاظ کے بارے میں؟ شاباش! کون سے ہوتے ہیں؟ الٹ الفاظ، جی، اور ضد۔ صفحہ نمبر 1 کھولیے اور دیکھیے، یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے متضاد الفاظ؟ شاباش! زمین آسماں بھی ہیں تو نے بنائے۔ ادھر کیا لکھیں گے؟ زمین آسماں بھی ہیں تو نے بنائے۔ اب صفحہ نمبر 3 کھولیے اور دیکھیے، اس میں سوال کیا ہے؟ نظم میں لفظ صاف پانی استعمال ہوا ہے، اس میں پانی موصوف اور صاف صفت ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی پانی جو ہے وہ موصوف جس کی خوبی بیان کی جائے، اور صفت کیا ہے؟ خوبی کو کہتے ہیں۔ اب آپ نیچے دیے ہوئے الفاظ سے پہلے مناسب صفات استعمال کیجئے۔ صفات کس کی جمع ہے بیٹا؟ صفات کس کی جمع ہے؟ صفت کی، شاباش! جس کا مطلب ہوتا ہے خوبیاں، صفات کا مطلب خوبیاں اور صفت کا مطلب خوبی، شاباش! آسمان، آسمان کیسا ہوتا ہے؟ رات کے وقت کیسا ہوتا ہے؟ تاروں بھرا، شاباش! صبح کے وقت کیسا ہوتا ہے؟ نیلا آسمان، کھلا آسمان، شاباش! پہاڑ، بلند پہاڑ، سرسبز پہاڑ، اونچا خشک پہاڑ، شاباش! درخت کیسا ہوتا ہے؟ درخت کی بھی مختلف قسمیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ کچھ سایہ دار ہوتے ہیں، کچھ گھنے ہوتے ہیں، کچھ پھلدار ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو کیا ہوئے؟ سایہ دار درخت، شاباش! گھنا درخت، سرسبز درخت، پھلدار درخت، شاباش! پھل کیسا ہوتا ہے؟ پھلوں کے بھی مختلف ذائقے، رنگ ہوتے ہیں اور خوشبوئیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ میٹھا پھل، کڑوا پھل، ذائقے دار پھل اور کھٹا پھل، شاباش! سورج کیسا ہوتا ہے؟ جب بہت تیز روشنی ہوتی ہے سورج کی تو اس وقت ہم کیا کہتے ہیں؟ آج سورج چمکدار ہے، چمکدار سورج، روشن سورج، گرم سورج، بالکل صحیح۔ زمین کی بھی مختلف قسمیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا بیٹا؟ کیسے ہوتے ہیں؟ زمین، گرم زمین، جب سورج کی تیز شعاعیں زمین پر پڑتی ہیں تو زمین گرم ہو جاتی ہے، تو کیا کہیں گے اس کو؟ گرم زمین۔ اور کچھ زمین ایسی، کوئی زمین ایسی ہوتی ہے جس کے اوپر پھل پھول نہیں اگتے تو اس کو کیا کہیں گے؟ بنجر زمین۔ اور جہاں ریت ہی ریت ہو اس کو کیا کہیں گے؟ ریتلی زمین، گیلی زمین، زرخیز زمین۔ زرخیز یعنی جس پر پھل پھول پودے بہت جلدی اگتے ہیں، ٹھیک ہے؟ دریا، لمبا دریا، شاباش بیٹا! آپ بتائیے، بہتا دریا، بالکل صحیح۔ اور جب پانی کی قلت ہوتی، بارشیں نہیں ہوتی کافی عرصے تک، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ دریا بھی خشک ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو کیا ہم کہتے ہیں؟ خشک دریا، چھوٹا دریا۔ اس کو دریا نہیں آپ نے بیٹا بولنا، کیا بولیں گے؟ دریا، کیا؟ دریا، شاباش! اگلا لفظ ہے پودا۔ پودا کیسے ہوتے ہیں؟ پودے، خاردار پودا، کانٹے دار پودا، سرسبز پودا۔ جی بیٹا آپ بتائیے کیا کہہ رہے ہیں؟ لمبا پودا، بالکل صحیح۔ پھول، جی پھول تو بہت اچھے ہوتے ہیں، بہت خوبصورت ہوتے ہیں اور ماحول کو خوبصورت بناتے ہیں، اور پھولوں کی بھی بہت سی قسمیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ پھولوں کے رنگ ہوتے ہیں، گلابی پھول، جی تازہ پھول، مرجھایا پھول۔ جب آپ پودے سے پھول توڑ لیتے ہیں تو وہ 1-2 دن کے بعد کیسا ہوتا ہے؟ کیا ویسے ہی تر و تازہ رہتا ہے؟ جی نہیں رہتا، بالکل صحیح، مرجھا جاتا ہے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ مرجھایا پھول۔ اور لال پھول، بالکل صحیح۔
بچوں مجھے امید ہے کہ میں نے صفت اور موصوف کے بارے میں جو آپ کو بتایا ہے آپ کو بہت اچھی طرح سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آپ نے گھر پر بھی اس کی مشق کرنی ہے، اور کتاب پر یہ سوال جو کرنے والا ہے آپ نے کتاب پر کرنا ہے، اور جو کاپی پر کرنے والے سوالات ہیں وہ آپ نے اردو لٹریچر کی کاپی پر بہت اچھی تحریر میں، اچھی لکھائی میں آپ نے کرنے ہیں۔ بچوں اب میں نے کچھ سوالات جو آپ کو زبانی آپ کو پڑھائے ہیں، اب یہی سوالات جو ہیں ان کے جوابات میں نے آپ کے لیے حل کیے ہیں تاکہ آپ کی مزید بہتر رہنمائی ہو سکے۔ آپ ان کو غور سے دیکھیے اور کوشش کیجئے آپ بھی اسی طریقے سے لکھ سکیں، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔